مگر انسان جب قرآن کو کے تابع ہونے کے بجائے قرآن کو اپنے تابع کرنا چاہتا ہے تو پھر عجیب عجیب استدلال کرتا ہے. یہی ہے وہ آج کی سب سے بڑی گمراہی کہ نہ اللہ کی ہدایت کو انسان پیچھے چلانا چاہتا ہے. چنانچہ آج کا مفکر نام نہاد مفکر اور آج کی تحریک بادت الادیان کے نام سے پوری دنیا میں یہودیوں کی ایک سازش ہے اور جس میں یہ کہا گیا بنیادی طور پر جس میں جو چیز پھیلائی جا رہی ہے اور جس سے مسلمان بچوں اور ہماری نسلوں کا عقیدہ تباہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ صاحب دیکھیے مسلمان ہو یہودی ہو نصارہ ہو سابی ہو کوئی دین ہو کوئی مذہب ہو سب برابر ہیں سب ایک ہی ہیں. بس اتنا ہے کہ اللہ پہ ایمان لائیں اور آخرت بس یہ دو ریکوائرمنٹ ہیں. باقی وہ جس چیز پہ چاہیں چلیں فالو کریں جس مذہب پہ ہوں جس مذہبی ہوں باقی اور کوئی ضرورت نہیں. یہ پھیلائی جا رہی ہے اس آیت کو پڑھ کیونکہ یہاں سے من آمن باللہ فرمایا بجو میں آخر فرمایا بس ایمان لائے اللہ پر جو میں اور عمل صالح تو لہذا یہودی اچھی زندگی گزار رہا ہے نیک تو وہ بھی جنتی ہے. عیسائی اگر اچھی اور نیک زندگی گزار رہا ہے تو وہ بھی اللہ پہ اور آخرت پہ ایمان ہے اچھی زندگی. تجھے صاحب یہاں سے نعوذ باللہ من ذالک اس پہ تو جتنا چاہیں آپ اس کے پار پڑھیں کہ قرآن پڑھ کے رسول پاک پر صاحب قرآن پہ ایمان کی نفی کی جا رہی ہے. یہ مدعا نکالا جا رہا ہے کہ قرآن بتا رہا ہے کہ رسول پہ ایمان لانا ضروری نہیں ہے رسول کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہی ہے نا وہ سازش جو یہودی جو منافق اور اس وقت جو عیسائی اور یہودی اللہ کے رسول سے ٹکراتے تھے اور یہی کہتے تھے نا ہم آپ کو نہیں مانیں آپ ہٹ جائیں آپ کی بات ہم نہیں مانیں گے اللہ کی بات مانیں گے. قرآن فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى اللَّهِ وَإِلَى الرَّسُولِ جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ اللہ کی طرف جو نازل کیا اس نے اور رسول کی طرف قرآن نے خاص رسول کی طرف کیا ہو نا ان کو چھوڑ کے کیسے جا سکتے ہو رسول کی طرف آؤ. تو پھر ان کا رویہ کیا تھا ان کا رسپانس کیا تھا رائت المنافقین یصدون عنک صدودا ان کا جواب یہ ہوتا تھا اللہ فرماتا ہے منافقوں کو دیکھیں گے کہ آپ سے رو کرتا ہوں آپ سے اللہ کی طرف آنے کے تیار ہیں اے پیغمبر آپ کو ماننا نہیں چاہتے آپ ہٹ جائیں یہ چاہتے ہیں آپ. اللہ نے بھی بڑے جاو جلال کے ساتھ فرمایا ہے پیارے محبوب اگر یہ آپ کو نہیں مانیں گے میں کبھی نہیں بخشوں گا میں کبھی نہیں بخشوں گا. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس قرآن کو لانے والے پہ ایمان نہ ہو اور جب قرآن کو لانے والے پہ ایمان نہیں ہوگا تو قرآن پہ ایمان کیسے ہوگا. اور قرآن نے صاف کہہ دیا جس طرح ایمان پہ رسالت کی دعوت دی ہے اسی طرح بار بار قرآن نے فرمایا وما انزل الیک جو آپ پہ نازل کیا گیا اس پہ بھی ایمان لانا ہوگا. یہود کو بھی کہا ہے نصارہ کو بھی کہا ہے آیتیں بھری پڑی ہیں آئیں گی وہ آیتیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا چلے گا پیچھے آ چکا ہے. پھر ابتدائی آیت میں اللہ نے فرمایا الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک یہ یہود و نصارہ جب تک آپ پہ نازل شدہ اس پہ ایمان نہیں لائیں گے اور جو انہوں نے اپنے اوپر ان پہ نازل ہوا اس پہ ایمان نہیں لائیں گے تمام کتابوں پہ جب تک ایمان نہیں ہوگا یہ مومن نہیں ہو سکتا. تو جب قرآن پہ ایمان ہوگا تو قرآن کے لانے والے پہ ایمان تو یہاں کوئی ایمانیات کی فہرست نہیں دی گئی ہے یا یہ نہیں بتایا کن کن چیزوں پہ ایمان لانا ہے کن پہ نہیں لانا یہ نہیں بتایا گیا یہاں پہ وہ سب دوسری جگہوں پہ آ چکا ہے بتا دیا گیا تفصیل سے بلکہ صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں سارے نبیوں کا ساری کتابوں کا ذکر یہ ہمارا ایمان سب پر ایمان لانا ہے سارے مسلمان جس طرح سارے نبیوں پہ ایمان رکھتا ہے ایسے انہیں بھی تمام انبیاء پر بشمول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمان رکھنا ہوگا. یہ ہے ان میں کتنی آیتیں اس طرح کی آ سکتی ہیں پیش کی جا سکتی ہیں وہ آگے آئیں گی اس لیے میں وہیں پوائنٹ آؤٹ کروں گا. یہاں بھاگے یہ مغالطہ یہ غلط فہمی کہیں کوئی پڑھ رہا ہو یہ آیت تو اسے پکڑ لیجیے اس کو آگے مت جانے دیجیے تم قرآن کے ساتھ خیانت کر رہے ہیں یونت جس کو کہتے ہیں کہیں سے چھوڑا کہیں سے کاٹا کہیں سے لے لیا کہیں سے چھوڑ دیا یہ نہیں چلے گا. یہ قرآن مجید کے ساتھ یہ مذاق نہیں ہو سکتا. اللہ کی کتاب واضح ہے اللہ نے بار بار انتسائز کیا ہے اس بات کو ہائی لائٹ کر دیا ہے واضح بشکاف الفاظ میں کہ پیغمبر پر ایمان ضرور ٹھیک ہے. تو یہاں جو چیز بیان کی گئی ہے وہ جو میں پہلے بتا دی وہ ہے اصل میں اس آیت کا جو مرکزی خیال ہے اور اس کی جو اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں
اور اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ تو بہت دیکھی کتنی پیاری آیت ہے, الذين يتبعون النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراه والانجيل. ایمان والے کون ہیں؟ اللہ فرماتا ہے یہ اہل کتاب وہ ایمان والے ہوں گے ان کے اندر کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے, نبی امی کی, اس نبی امی کے فالوور بنیں گے جس کا ذکر یہ اپنی تورات اور انجیل میں پاتے ہیں. اس کا والذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ, اور اللہ نے فرمایا کہ ان کو اس طرح ایمان لانا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان, ان کی پیروی اور ان کے لائی ہوئی دعوت کی مدد کرنی ہوگی. سبحان اللہ. اور ازرو کا ایک مطلب اور ہے, ازرو و نصر, وہ پہلے فرمایا ازرو پھر فرمایا نصر, ازرو کا ایک مطلب اور ہے تعظیم کریں گے, خوب تعظیم بجا لائیں گے, جب دلوں سے ادب بے ادبی گستاخی کا شائبہ بھی نکل جائے اور بالکل پوری وتھ ڈیو ریسپیکٹ فل ریسپیکٹ کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے پورے تمام پروٹوکول کے ساتھ ان کی پوری عظمت کے ساتھ جب یہ مانیں گے تب یہ مومن قرار پائیں گے. سبحان اللہ. نصارہ کی بھی تاریخ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم. اے پیارے آپ ان سے فرما دیں کہ تیرے رب کی عزت و جلال کی قسم, تیرے رب ہونے کی مجھے قسم ہے, تیرے رب ہونے کی قسم ہے, آج قسم بھی کھائی تو تیرے رب ہونے کی, کیونکہ تیری بات ہے نا یہاں, تیرے مقام کی بات ہے, تیری عظمت کی بات ہے, تو مجھے تیرے رب ہونے کی قسم, جب میں اتنا بڑا ہو کر عظیم سب سے بڑا ہو کر تیرے رب ہونے پر فخر کرتا ہوں تو لوگوں کو تیری غلامی پہ فخر کیوں نہیں ہونا چاہیے, تیرے غلام بننے میں فخر کیوں نہیں ہونا چاہیے, جس کا میں رب بن کے کہتا ہوں میں ان کا رب ہوں, مجھے تیرے رب ہونے کی قسم ہے. یہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ دل و جان سے تیرے حکم کو تسلیم نہ کریں. کیا اس لیے یاد رکھیے گا, یہ اس قسم کی فکر سوچ بہت بڑا کفر ہے اور دین کے خلاف بہت بڑی سازش ہے, اور بدقسمتی سے عرب و عجم میں یہ لعنت پھیل رہی ہے, اور نام نہاد قسم کے اسکالر, مذہبی اسکالر جن کے دماغوں میں مشرق و مغرب کا فلسفہ بھر گیا ہے, جو مروبانہ ذہنیت کے مالک ہیں, اس فکر کے پیشوا پہلے بھی ہوئے ہیں, ان میں ابوالکلام آزاد کا نام سر فہرست ہے. ابوالکلام, مولانا ابوالکلام آزاد مولانا تھے, مذہبی اسکالر کہلاتے تھے, مگر وہ تحریک یہ عبادت ادیان کے دائی تھے, ان کی کتابوں میں ان کی باتوں میں اس چیز کا ذکر ملتا ہے, وہ اسرائیل کو تسلیم کر لینے کے بھی قائل تھے, اس سے ہوں ریاست. یہ ہے جو ہمارے مفکرین نے جہاں جہاں پر قدم ان کے جگمگائے ہیں اور جہاں وہ غلط ہوئے ہیں, لوگ نہیں پورا پڑھ پاتے تو یا اسلامی ہونے کے حوالے سے دھوکہ کھا جاتے ہیں. یہ بڑا نازک مقام ہے, ہمیں اس حوالے سے ان چیزوں کو بہت باریکی سے دیکھنا چاہیے, اور جو مستند علماء کی رائے ہے نا اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. اس لیے یہ لعنت ہمارے صفوں کے اندر اتر رہی ہے. اہل عرب کے بارے میں مجھے معلوم ہے, میں بعض عرب ممالک میں گیا ہوں اور میری وہاں علماء اور مشائخ سے ملاقات ہوئی. اہل حق اپنی جگہ موجود ہیں ہر جگہ, مگر یہ فکر جس طرح ہمارے اندر گھسی ہے ایسے عربیوں کے اندر بھی گھسی ہے. مجھے ایک صاحب نے بتایا جو عراق میں ایک یونیورسٹی میں پڑھتے تھے, عراق کے اندر پڑھ کر آئے ہیں, اب یہاں مفتی ہیں ماشاء اللہ علامہ ہیں, پڑھ کر آئے ہیں. انہوں نے مجھے بتایا کلاس میں جو پروفیسر لیکچر دے رہے تھے اسکالر اس وقت ہمیں, اس میں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ یہود و نصارہ کل لوگ واحدون, یہود و نصارہ سب توحید کے قائل ہیں, سب اللہ کو مانتے ہیں, لہٰذا سب جنت. تو اس پر بحث ہو گئی تھی, ڈبیٹ ہو گئی. یہ پڑھایا جا رہا ہے یونیورسٹیوں میں, پڑھایا جا رہا ہے عراق کی یونیورسٹی میں, پڑھایا جا رہا ہے جامعہ صدام میں, اور نہ جانے کہاں کہاں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس لیے اب جو ہمارے سامنے محاذ ہے نا, وہ یہ محاذ ہے, اس پہ ہماری نسلیں کھڑی ہوں گی, اور انہیں اپنے ایمان کو ڈیفائن کرنا ہوگا, ایمان کو سمجھنا ہوگا کہ ایمان کیا ہے, بہت بنیادی چیز ہے. اور اس پہ تمام اسلامی جو ہمارے مشہور فرقے ہیں جماعتیں, وہ تقریباً اس عقیدے پہ متفق ہیں, اس میں کسی کو اختلاف نہیں ہے عام طور پر, مسئلہ اس کے کہ لوگوں کی انفرادی رائے کچھ اور ہو تو ہو. اس کے بعد آگے آئیے, وَإِذَا قَدْنَا مِثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورِ,
और फिर बनी इसराइल से मुखातिब होकर कुरान ने फरमाया, देखो हमने तुमसे पुख्ता अहद नहीं लिया था, पक्का वादा ये लिया हमने तुमसे, वो रफान अफार का कुबूर तूर, और तुम पर हमने तूर पहाड़ को बुलंद किया था कि नहीं, ये मौका ऐसा है तूर पहाड़ ऊपर सर पे, और जब सर पे पहाड़ आया तो उनके दो छक्के छूट गए, वो जो खड़े थे ना अकड़ के, और नबी को जवाब पे जवाब दिए जाते थे, बड़े जिद्दी हरदम थे ना, तो वो सारे के सारे देखा ना जाहु जलाल अल्लाह अज्जा वजल का वो सही थे। तो ऐसे देखते थे कुरान में मकानों उजुल ना, जैसे कुछ छतरी साहिबान ऊपर जैसे छता इस तरफ पर अभी गिरा नीचे गिर गए छत सजदे में, और सजदे भी ऐसे किया ना डर की वजह से आधा सर आधे चेहरे पे, एक आंख ऊपर थी, एक आंख ऊपर थी और एक गाल नीचे था, एक गाल ऊपर, ये सही आज भी ऐसे गाल लगाते एक गाल इस तरह से इधर करते, उसी दौर से चला आया, वो देखते जाते थे कहीं बाढ़ आ तो नहीं रहा, तो फौरन आएंगे हमने मान लिया हुकुम महाते ना कुम बेकूबा अल्लाह ने लो इसको जो हमने दिया लो इसको बेकूबा दे पूरी कुबा से पकड़ लो इसको वन गुरु और याद करो याद रखो माफी जो कुछ इसके अंदर लिखा हुआ है वो सब याद करो अजमर करो यानी उसकी तालीम हिमसे जहाँ बनाओ लाल लगी कर ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। तकवा ही तो सब कुछ है, तकवा इंसान का पूरा लिबास है यूनिफॉर्म, अल्लाह के पास जाने का यूनिफॉर्म, स्कूल जाने का यूनिफॉर्म होता है। आप माशाल्लाह बीवी से ताल्लुक रखते हैं बहुत से, अगर आप मंदिर होते हैं मुझे तो पहचान में भी नहीं आते, मंदिर जाता हूँ वहाँ और यहाँ पहचान भी नहीं पाता यूनिफॉर्म में।